आइए आज हम जान पहचान क्लास 10 के सबक 16 पढ़ते हैं। सबक 16 हमारा पहाड़ और गिलहरी है, लेकिन पहले हम उसके शायर के बारे में जानेंगे। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इकबाल। अल्लामा इकबाल की पैदाइश 1877 ईस्वी में हुई और 1938 ईस्वी में उनकी वफात हुई। इकबाल का शुमार उर्दू के बुलंद मर्तबा शायरों और मुफक्किरों में होता है। वो सियालकोट में पैदा हुए। अपने ख्यालात की गहराई और शायरी सलाहियत की वजह से उनका नाम दुनिया भर में मशहूर है। उन्होंने बच्चों के लिए भी नज़में कही हैं। उनकी शायरी दुनिया की अजीम शायरी में शुमार की जाती है। इकबाल उर्दू के सबसे बड़े फ़लसफ़ी शायर हैं। बच्चों के लिए उन्होंने जो नज़में लिखी हैं उनमें बच्चे की दुआ, कौमी तराना, पहाड़ और गिलहरी, जुगनू, हमदर्दी, परिंदे की फरियाद और माँ का ख्वाब वगैरह बहुत मकबूल हुई। इन नज़मों के ज़रिए इकबाल ने बच्चों में बुलंद ख्याली, ईमानदारी, सच्चाई, मोहब्बत, भाईचारा, इंसाफ, बुलंद किरदारी, हमदर्दी, इंसानी जज्बा, मिलजुल कर साथ रहने और एक दूसरे की मदद करने जैसी सिफात पैदा की हैं। इकबाल की कई किताबें उर्दू के अलावा फ़ारसी और अंग्रेज़ी में भी शाये हो चुकी हैं और उनकी शायरी के तर्जुमे दुनिया की बहुत सी ज़बानों में किए गए हैं। आइए अब नज़म पहाड़ और गिलहरी पढ़ते हैं। कोई पहाड़ ये कहता था एक गिलहरी से, तुझे हो शर्म तो पानी में जाके डूब मरे। ज़रा सी चीज़ है उस पर गुरूर क्या कहना, ये अकल और ये समझ ये शऊर क्या कहना। खुदा की शान है नाचीज़ चीज़ बन बैठी, जो बेशऊर हों यूं बातमीज़ बन बैठी। इन अशार में पहाड़ गिलहरी से मुखातिब होकर कहता है कि उसे एक हकारत की नज़र से देख करके गिलहरी को कहता है कि तू एक छोटी सी चीज़ है, एक अदना सी चीज़ है, तुझे अगर शर्म है तो जाकर पानी में डूब मर, क्योंकि तू अपनी छोटी सी ज़ात पर इस कदर इतराती है। यहाँ पर पहाड़ को अपनी बुलंदी पर नाज है, बुलंदी पर तकब्बुर घमंड है, इसलिए वो गिलहरी जैसी छोटी ज़ात को हकीर नज़र से देखता है कि तुझ जैसी नाचीज़ भी इतराने लगी है। ये खुदा की शान है कि उसने तुझे ये इज्जत दी है कि तू एक छोटी सी चीज़ होकर भी इतराने लगी है और तू बदतमीज़ बन बैठी है। हालांकि मेरे आगे तेरी कोई भी हैसियत नहीं है, क्योंकि मेरी आन बान के आगे ये ज़मीन पस्त है। कहाँ मैं लंबा चौड़ा ऊंचा पहाड़ और तुझ जैसी हकीर गिलहरी। तेरी बिसात है क्या मेरी शान के आगे, ज़मी है पस्त मेरी आन बान के आगे। पहाड़ यहाँ कहता है कि ये ज़मीन भी मेरी बुलंदी मेरी आन बान के आगे पस्त है। जो बात मुझ में है तुझको वो है नसीब कहाँ, भला पहाड़ कहाँ जानवर गरीब कहाँ। पहाड़ की ये बातें सुनकर फिर गिलहरी जवाब देती है। कहा ये सुन के गिलहरी ने मुंह संभाल जरा, ये कच्ची बातें हैं दिल से इन्हें निकाल जरा। गिलहरी कहती है पहाड़ से कि तू जो ये बातें कह रहा है तकब्बुर की, तो ज़रा मुंह संभाल ले और अपने दिल से ये कच्ची बातें निकाल ले। जो मैं बड़ी नहीं तेरी तरह तो क्या परवाह, नहीं है तू भी तो आखिर मेरी तरह छोटा। अगर मैं तेरी तरह बड़ी नहीं हूँ तो कोई परवाह नहीं है, लेकिन तू भी मेरी तरह छोटा तो नहीं है। हर एक चीज़ से पैदा खुदा की कुदरत है, कोई बड़ा कोई छोटा ये उसकी हिकमत है। गिलहरी कहती है कि कुदरत के इस कारखाने में हर चीज़ चाहे जो छोटी हो बड़ी हो, सब के अंदर खुदा ने कुछ हिकमत पैदा की है। बड़ा जहां में तुझको बना दिया उसने, मुझे दरख्त पे चढ़ना सिखा दिया उसने। खुदा ने अगर तुझे बुलंद बनाया ऊंचा बनाया तो मुझे भी उसने छोटा बनाकर दरख्त पे चढ़ना सिखा दिया। कदम उठाने की ताकत नहीं जरा तुझ में, निरी बड़ाई है खूबी है और क्या तुझ में। गिलहरी कहती है कि तू बस ऊंचा देखने का है, बड़ा देखने का है, बस तू एक जगह खड़ा रहता है, तेरे अंदर एक कदम भी चलने की या हटने की ताकत नहीं है।
صرف تیرے اندر بڑائی ہے۔ جو تو بڑا ہے تو مجھ سا ہنر دکھا مجھ کو، یہ چھالیاں ہی ذرا توڑ کر دکھا مجھ کو۔ اگر تو خود کو بڑا سمجھتا ہے تو ٹھیک ہے، ذرا یہ چھالیاں ہی توڑ کر دکھا دے جو ہنر میرے اندر ہے۔ گلہری کہتی ہے نہیں ہے چیز نکمی کوئی زمانے میں، کوئی برا نہیں قدرت کے کارخانے میں۔ گلہری کہتی ہے کہ دنیا میں خدا نے جتنی چیز بنائی ہے کوئی بھی چیز نکمی حکمت سے خالی نہیں ہے، کوئی چیز بیکار نہیں ہے، کوئی برا نہیں قدرت کے کارخانے میں۔ خدا نے یہاں جتنی بھی چیزیں بنائی ہیں سب میں کچھ نہ کچھ صفت پیدا کی ہے۔ آئیے اب اس نظم کے کچھ مشکل الفاظ ہیں، اس کے معنی ہم سمجھ لیں۔ شعور یعنی عقل سمجھ، ناچیز یعنی معمولی حقیر، باتمیز یعنی تمیزدار، بساط یعنی حیثیت، پست مانے نیچی کم درجہ، آن بان مانے شان بڑائی، حکمت مانے تدبیر، نیری مانے صرف، ہنر مانے کام کرنے کی صلاحیت فن، نکمی مانے بیکار۔ اس نظم میں جو غور کرنے کی باتیں ہیں، یعنی شاعر نے اس نظم کو جو لکھا ہے ان کا لکھنے کا جو مقصد ہے کہ یہ ہے کہ دنیا میں کوئی چیز اپنے قد کی وجہ سے اہم نہیں ہوتی، اصل اہمیت کام کی ہے۔ آئیے اب نظم پہاڑ اور گلہری کا خلاصہ دیکھیں۔ پہاڑ اور گلہری، شاعر ہیں علامہ اقبال۔ نظم پہاڑ اور گلہری حضرت علامہ اقبال کی مشہور نظم ہے۔ اس نظم کے ذریعہ شاعر نے ہمیں یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ دنیا میں کوئی چیز نکمی نہیں، چاہے وہ چھوٹی ہو یا بڑی، سبھی کو خدا نے کچھ صفت عطا کی ہیں۔ اپنی اس بات کو شاعر نے پہاڑ اور گلہری کے مکالمے کے ذریعے پیش کیا ہے۔ کسی پہاڑ نے گلہری سے کہا کہ تو اتنی چھوٹی سی ہے، تجھے تو شرم کے مارے ڈوب کر مر جانا چاہیے، تو ذرا سی تو ہے لیکن اپنی عقل سمجھ پر تجھے بڑا ناز ہے، یہ تو خدا کی شان ہے کہ تجھ جیسی ناچیز بھی اترانے لگی، میری شان کے آگے تیری کیا حیثیت ہے، میرے آگے تو زمین بھی پست ہے، میری آن بان کے آگے تیری کیا اوقات، جو بات مجھ میں ہے وہ تجھ میں کہاں۔ پہاڑ کی تکبر بھری باتیں سن کر گلہری نے کہا اے نادان ذرا منہ سنبھال اور اپنے دل سے یہ کچی باتیں نکال دے، اگر میں تیری طرح بڑی نہیں تو کوئی بات نہیں، مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں، کیونکہ تو بھی تو میری طرح چھوٹا نہیں ہے، یہ تو خدا کی حکمت ہے کہ اس نے کسی کو چھوٹا کسی کو بڑا بنا کر الگ الگ صفتیں عطا کی ہیں۔ اگر خدا نے تجھے بڑا بنایا ہے تو مجھے بھی درخت پر چڑھنا سکھا دیا ہے، تو تو صرف دیکھنے میں بڑا ہے، تیرے اندر ایک قدم چلنے کی بھی طاقت نہیں، تیرے اندر بڑائی کے علاوہ کوئی خوبی نہیں، اگر تو بڑا ہے تو یہ چھالیاں ہی توڑ کر دکھا دے۔ سن اے نادان پہاڑ، اس جہاں میں نہ تو کوئی نکما ہے اور نہ کوئی برا، اس لیے اپنی بلندی پر غرور نہ کر، کیونکہ خدا نے ہر چیز کو مصلحت اور حکمت کے تحت بنایا ہے۔ آئیے اب اس چیپٹر کے کچھ سوال جواب ہیں، اسے پڑھیں۔ سوال نمبر 1 ہے پہاڑ نے گلہری سے ڈوب مرنے کو کیوں کہا؟ جواب، پہاڑ کو اپنی بلندی پر بڑا ناز تھا، اس نے گلہری پر طنز کیا کہ تو اتنی چھوٹی سی ہے اس لیے تجھے تو ڈوب کر مر جانا چاہیے۔ دوسرا سوال ہے گلہری نے پہاڑ کو کیا جواب دیا؟ جواب ہے گلہری نے پہاڑ کی تکبر بھری باتیں سنی اور کہا کہ اپنے دل سے یہ کچی باتیں نکال دے، کیونکہ قدرت کے اس کارخانے میں کوئی چیز بیکار نہیں، اگر تجھے خود پر اتنا ہی گھمنڈ ہے تو یہ چھالیاں ہی ذرا کتر کر دکھا دے۔ سوال نمبر 3 ہے پہاڑ نے اپنی بڑائی میں کیا کہا؟ جواب، پہاڑ نے اپنی بڑائی میں کہا کہ میری آن بان کے آگے زمین بھی پست ہے، یہ تو خدا کی شان ہے کہ اس نے تجھ جیسی چھوٹی چیزوں کو اترانے کا موقع دے دیا ہے، ورنہ کہاں میں اور کہاں تیری ادنا ذات۔ سوال نمبر 4 کن باتوں سے خدا کی قدرت کا پتہ چلتا ہے؟ جواب ہے کائنات کی ہر چھوٹی بڑی چیزوں کو دیکھ کر
خدا کی قدرت کا پتہ چلتا ہے۔ دنیا کی کوئی بھی شے اس کی حکمت سے خالی نہیں، چاہے وہ چھوٹا ہو یا بڑا۔ سوال ہے، گلہری ایسا کون سا کام کر سکتی ہے جو پہاڑ کے بس کا نہیں؟ جواب ہے، گلہری اپنے دانتوں سے ہر چیز کتر سکتی ہے، جبکہ پہاڑ بڑا ہونے کے باوجود ایسا نہیں کر سکتا، وہ بس ایک جگہ کھڑا رہتا ہے۔ تو یہ تھے پہاڑ اور گلہری سبق کا سوال و جواب۔ اب میں نے یہاں پر کچھ دیگر سوال دیے ہیں، اسے دیکھ لیں۔ شاعر کے بارے میں ہے، علامہ اقبال کہاں پیدا ہوئے؟ علامہ اقبال سیالکوٹ میں پیدا ہوئے۔ علامہ اقبال کی پیدائش اور وفات کب ہوئی؟ 1877 عیسوی میں پیدا ہوئے اور 1938 عیسوی میں وفات ہوئی۔ ماں کا خواب اور بچے کی دعا نظم کے شاعر کا نام بتائیں۔ نام ہے ان کے شاعر کا نام علامہ اقبال۔ نے یہ ویڈیو دیکھا، اس میں جو بھی سوال جواب خلاصہ ہے اسے اچھی طرح پڑھیں سمجھیں، آپ کو اس سے امتحان میں مدد ملے گی۔ اور آپ کو ویڈیو پسند آیا ہو تو اسے لائک اینڈ سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اسے سبسکرائب کریں تاکہ ہمارا اگلا ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچے۔ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔